ہاں میرا کائنات خالق ملک تو کریم ہے, تو عظیم ہے, تو رحیم ہے, بارش حقیقی امام زمانہ جلدی ظہور فرما. آمین یا رب العالمین. بلا کے ہاتھ پہ بیعت نماز کرتی ہے اس بندے کو نہیں دبا جگتے کرو نہ سلام ہی جس بندے نے ہاتھ بلند ہی گئے میری جان میں بسم اللہ کروں سبحان اللہ. بلا کے ہاتھ پہ اقبال صاحب درجہ کرنی ہے, بلا کے ہاتھ پہ بیعت نماز کرتی ہے. ایک دفعہ پورا مجمع ساتھ آوے تو نہیں دل آواز جگہ لے پاس لے کے ستر جناب دے حوالے کرے لپیاں. بلا کے ہاتھ پہ بیعت نماز کرتی ہے, علی ولی کی مدحت نماز کرتی ہے. سبحان اللہ جشن میں جنت بن گئی ہے. میں بسم اللہ کر رہا ہوں سبحان اللہ. چلو ٹھیک ہے سارے بھائی سارے بھائی سبحان اللہ. میں بسم اللہ کر رہا ہوں. جڑا بندہ شیعہ ہے شیعہ دے گھر جب میں مومن ہے مومن دے جی بسم اللہ کر جی بابا جی کر جی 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 بسم اللہ جی اچھا چلو ٹھیک ہے میں جی پر جی جی تعمیر ہو سکی سبحان اللہ. اچھا میں تھوڑی منگے نا وہ تصے تو میری منو نا کہ چار سطح میں پڑھتا پیا ملنگ میں تھوڑے حکم کی تعمیر کرنی ہے ہنے کرنی تو ہنے کرے سا میں تھوڑی منگے نا وہ تصے میری منو جشن کی رات ہے میں سطح پڑھتا پیا جنہیں پڑھتا پیا میں ہوئے ہوں میں بلا بلا کون پڑھتا بابا جان جہاں بندہ رہ گیا سو رہ گیا جہاں بندہ میرے سفر کرے سی تھکان دور ہوئے سی آخری دفعہ پڑھتا پیا لا بے ساتھ جان میرے جوان پھرا میرے الفاظ دیکھو ملا کے ہاتھ پہ پیت نماز کرتی ہے, علی ولی کے مدحت نماز کرتی ہے. جو رب کے دکھ سے علی نماز پڑھتا ہے تو اس کے شاکل پہ لعنت نماز ہے. مولا ہم خوش نصیب ہیں ہم پہ کرم حسین کا. آخری بندے تائیں میں خوش نصیب ہوں مجھ پہ کرم حسین کا ہے اور عطا کیا ہوا سارا برم حسین کا ہے. کبھی نشانِ سجدہ کو نہ ٹکرا نشانِ ماتم سے پڑھتا ہے نماز یہ بھی کرم حسین. سبحان اللہ سبحان اللہ تیری زندگی ہوئے بھائی تیری حیاتی ہوئے. میں خوش نصیب سبحان اللہ تیری زندگی ہوئے میں کچھ چھیڑ نہیں میں بڑا پڑھنے میں نے تیرا دعا پھرنی ہے قرآن دی قسم زاکری نہیں دکھاونی دعا پھرنی ہے کلندر دا سندھ وچ کتاب ویکھی ہے کلندری نارا کتا مارے چار سدا کلندر باغ دیا سامنے آ گیا کلندر دا سندھ وچ قدم ویکھی ہے دنیا تو وکھرا میں کم ویکھی ہے اے عابد کلندر دا تھوڑا کرشمہ گراواں دکھا پے عالم ویکھے. ہائے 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 تیرا بندہ جن دے ہاتھ تلے نے سبحان اللہ ہاتھ بلند کر کے سارا مجمع بولو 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 سکی سہرا لال کلندر تو مینو دس تاں صحیح کیویں پر لگ گئے. کوئی بندہ بھائی بے نیازی نہ کرے. میں پوچھا لال کلندر تو مینو دس تاں صحیح کیویں پر لگ گئے. کلندر دی آواز آندی ہے ایویں علم عباس تاں میں چایا ہے وقت علم ایویں گھر گھر لگ گئے کہ اس علم دے ہیٹ میں آن کھڑا اس علم نو میرا سر لگ گئے اوئے ہاتھ چا کے یا الہی مدد آکھیا ہے میں ڈٹھا مینو پر سارے
ਉੱਥੋਂ ਕਤਰਾ ਸਮੁੰਦਰ ਬਣ ਕੇ ਆ ਸੀ ਉੱਥੋਂ ਕਤਰਾ ਸਮੁੰਦਰ ਬਣ ਕੇ ਆ ਸੀ ਉੱਥੋਂ ਕਤਰਾ ਬੋਲੋ ਉੱਥੋਂ ਕਤਰਾ ਸਮੁੰਦਰ ਬਣ ਕੇ ਆ ਸੀ ਜ਼ਵਾਰ ਇੱਕ ਆਂ ਅੰਦਰ ਬਣ ਕੇ ਆ ਸੀ ਹੁਮੈ ਰਬੀ ਤੇ ਮਹਿਖਾਨਾ ਖੁੱਲ ਗਏ ਜਿਹੜਾ ਪੀ ਸੀ ਕਲੰਦਰ ਬਣ ਕੇ ਆ ਜੁੜ ਗਿਆ ਤਾਂ ਜੁੜ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਯਾਰ ਹੱਥ ਬਲੰਗਾ ਕੇ ਸਾਰਾ ਮਜਮਾ ਬੋਲੋ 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 ਸਖੀ ਸ਼ਹਬਾਨ ਕਲੰਦਰ اور جب تک بولو بھائی ذکر باقی میں آ رہا جگ ہو سی تو بھاوے نہ ہو سی پر ذکر ہو سی سمجھ آ رہی میری گفتگو دی جگ ہو سی تو بھاوے نہ ہو سی ذکر ہو سی تو سا ہو سو تو بھاوے نہ ہو سو ذکر ناراض ہو گئے جنہیں میرے نہیں دیتا بھائی توجہ کرو نا میں تو آدھا پیا جگ ہو سی تو بھاوے نہ ہو سی ذکر ہو سی تو سا ہو سو تو بھاوے نہ ہو سو ذکر جرا الو کا پٹھا دے میں دھماکہ کرے سا ذکر مجھے سا اے بیلے سرمانے والے سارے زدار حلالی موالی موالی میرے نال نہ بولن تے نہ ہی تبا جگ کیڑی جگ پڑھے تے کتے سناوے لایا قران تے میرے ساتھ رکھا اکو دفعہ جڑا بندا کے کرنا اکو دفعہ جڑا بندا کے دھماکہ کرے سا ذکر نہ ہوسی لایا قران میرے ساتھ رکھا دھماکے والا نہ ہوسی ذکر ہوسی ہاتھ کھڑے ہاتھ کھڑے مومن سارے بولو میں بسم اللہ کرا جواب مسلے سوچے ہی نہیں بھی آخر ذکر کیوں ہے کہ تیرا سی تو کیوں رہا سی یہ ذکر ہوگا بھی نہیں بھی ہک بچہ ہے اچھا یا آگا جو میرا ساتھ لے وہ آج میں باپو بچہ کا سو سارا کو بچہ کا سو بچہ میں بسے گا تو سارے آج جشن دی رات بھائی جان جشن دی رات تو سارے میرے نال ایک وعدہ کرو بے بچہ میں بسے گا تو سارے بچہ بھی سب پسند کے تائی بھی خاطر اپنے ہاتھ اچھے کرے سو سارا مجمع کرے سو وعدہ کی بھی بیٹھے ہونا آؤ بابا جانی آؤ بچہ بھی ستر میں بسے گا تے علی علی تو سکر میں تحت کھرے سو سکر میں دیکھ رہا ہوں آمدی کوئی دھیگ بچہ کو نہیں ہے یہ ہکا بچہ کیلی یہ سنت مصطفیٰ ہے یہ ذکر علی میں ہاتھ لے کریں میں ہاتھ لے کریں سبحان اللہ سبحان اللہ کیا ہی بات ہے کیا ہی بات ہے سبحان اللہ میں بسم اللہ کراں سنت مصطفیٰ ہے یہ ذکر علی بھائی سنت مصطفیٰ ہے یہ ذکر علی اس پہ انگلی اٹھانا بری بات ہے اے ہاں سلا مطلع میں تیرے بلند ہوتے پہن شالا محمد من تیرا میں تیرے آجاری علی کرتے پہن سبحان اللہ سبحان اللہ میں بسم اللہ کرا بھائی عزت دل بار علی پلک والا علی مولا سبحان اللہ میں بسم اللہ کرنا یاد رکھے سنت مصطفیٰ ہے یہ ذکر علی اس پہ انگلی اٹھانا بولو تو صحیح انگلی اٹھانا سارے بولو انگلی اٹھانا بری بات ہے جڑا بندہ شیعہ شیعہ دے گھر جانا مومن ہے مومنہ دے گھر جانا پیا تے یار میں جے چھن جاندا مینوں بولن دا والیاں دا تن چپ دے نال مینوں نہ جاندے والی دے نال
میں ستر جناب دے حوالے کرے گا پیا ایکو دفعہ سارے موجود ایکو دفعہ سارا مجمع ٹھیک جاؤ تے نہیں دماغ دے اگلے پاسے دے تو ستر جناب دے حوالے کرے گا پیا میں پہلے مرتضیٰ میں جو آتے نہیں میں سلام کرنا چاہنا میں بسم اللہ کرا میں پہلے مرتضیٰ میں جو آتے نہیں ان کے گھر یا نہ جانا بری بات کہہ کے کہ ہاتھ لے میں تے کہہ کے کہ اوتے میں سبحان اللہ جڑے ہاتھ مارے نہ جانا والی دے روز دا ہر خان سارے بڑا ہے نبی بسم اللہ کرا کمال ہو گیا ہاں بسم اللہ کرا میں بسم اللہ کرا میں پہلے مرتضیٰ میں جو آتے نہیں ان کے گھر نہ جانا ہر بندہ تو بولے گا نہیں مرشد میرے حق کی دعا کرے سی ہاں ہاں بسم اللہ کرا امام حسین علیہ السلام دا ذکر ہے بہت بڑا جشن ہے تو اپنے جشن والے دا واسطہ گل چنگی ہوئے تو ضرور ساتھ دینا ایک گھنٹہ داد نے وہ مہک داد نے اسی کے داد نے وہ داد دا وزن تھوڑا اسی تے جلد وزن دے رہے اور پھر آؤ لے کے حضور کی ملاد کرے گا پیے گل چنگی ہوئے تو کسی نے پتہ لگے جشن ہوتا پیے آؤ ساتھ جڑ وجہ میں جڑگی ہمیں ستر پیش کرے گا پیا جس کو محفل سے اپنی اٹھا دے نبی ایک جشن یار میں نو کرا میں کس ملا کرا میں کس ملا کرا جس کو محفل سے اپنی اٹھا دے نبی اس کو دل میں بٹھانا میں بسم اللہ کراں اگلی گل والی شادی تے میں لکھے گا نا پرساں کروں ہاں ہاں بسم اللہ کراں بات میری سنو بھونکتے ہو جسے بات میری سنا بھونکتے ہو جسے اس کے صدقے میں کھانا بڑی بڑی مہربانی بھائی ہوں تھکنا نہیں میں بہت تھکن دے ہونے نہیں اگر گل بڑی چاہیے میں انہوں کے حوالے کرنا پیا جی بسم اللہ کرا مصطفیٰ کی جو زوجہ ہے ماں ہے میری بندہ دیکھنا چاہنا کتنا میرا ساتھ دے لے مصطفیٰ کی جو زوجہ ہے ماں ہے میری اس کا قاتل چھپانا بری بات بابا تر پتر جی بڑا سایا سارے سر سے قائم جائیں گا اکل بنا گل بڑی ساری بھائی آپ جی انہوں کے حوالے کریں گا پیا ماں امل بنی گو پتر عباس بنائے اسی غازی عباس سے مرید ہو میں بھی نو کرا تو سبھی مرید ہو آج میں گل کرنا پیا میرے دل حضرت عباس کتنا مست ہے سر جاؤ سر جاؤ اور پتا جنا حوالے کرنا پیا جو بھی غازی کا پرچم اٹھاتے نہیں ان ہر
چوری کرامی نہ کرنا پیا نتیجہ سننا جو بھی غازی کا پرچم اٹھاتے نہیں ہاتھوں سے ملا غریبا. شاباش مجمع, شاباش مجمع. او میں بسم اللہ کرا بڑی بڑی مہربانی, بہت بڑی مہربانی. آخری سطر میں پردہ پیا, آخری سطر جی بسم اللہ کرام. اے کنگ گجرات کا ایک مشہور معروف جشن ہے, 11-12 مہاراجا بنوائے گا. جی بسم اللہ کرام, میں ایک منٹ وقت کیا پڑھیے فقط کے پہلا موقع ہے میں جدن میں جشن شروع کی دن فقط کم سے ایک منٹ وقت میں پورا جشن پور ہو گیا. یہ سات پچھلے میں میں انہاں دو آخری سطروں کے پور ہوئے. اجازت ہوئے تو سطر پیش کرے گا اپنے سطرہ میریاں نہیں درجات بلندوں میں شہید ملت علامہ ناصر عباس ملتان اللہ دے نام تے بابالی انولی اللہ دی قسم ساچو دکھائے میرے پاسے کل چلی ہوئے یقین یقین شہید روح موجود ہوسی. دو سطر میں علامہ صاحب نے پڑھا پیا ہوں بھائی بابا جانے میں کوئی پتہ نہیں ایک مومن اٹھتی یا دو حسین یا بھی حسین یا سارا مجمع اٹھتی اللہ دی قسم جا کے دپیا گل بڑی ساری ہے علامہ ناصر عباس صاحب ملتان والے دی. او ساچو مومن دے پتہ آخری دو سطر جنہاں دے حوالے کریں گا پیا علامہ صاحب فرمایا میرا نام جس پہ راضی محمد محمد کی بیٹی نہ ہو راضی اللہ بلانا بریبا. کتنے بول سے کتنے دائے کے دادے سے آباد بابا ہاتھ بلا کر پوری طاقت لا رہا